محمد شفیق سید الرائیڈر آف پاکستان کشمیر گوڑ کھنائے آئے اندر تارا کئیو بھٹا صاحب نے مشکور دی ممن ہون زندہ باد بھٹا صاحب آؤ جی چوہدری محمد شفیق چلو میرے گالا بڑی مہربان سنوارے میں مشکور ماسٹر ہاں جی تنویر ہے ڈاکٹر طاہر صاحب پرم چند یوگ ضلع جھانگ میں اس کو سپروائز کرتی ہوں وائے گڑ جی واجد صاحب اسلام آباد پولیس آؤ بھائی آئے چوہدری محمد اشرف صاحب بڑی مہربانی چوہدری سفر صاحب آفت کنڈ ملک اسد صاحب کی طرف ملک 100 روپے کا انعام جناب طارق ایوب بھٹا صاحب کی طرف 150 کا انعام چوہدری سفر صاحب بڑی مہربانی جی حاجی صاحب کا 150 کا انعام حاجی محمد صدیق صاحب کی طرف حاجی محمد خان صاحب کے لیے 150 کا انعام جی حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ جی ہر آنے والے مہمان کی عزت مقدس کھلاڑی کا بہت اچھا کھیلتے مالے کا سب سے بڑی ہے میری راجا محمد اشرف صاحب سپر سکس گوئر خان دے مینیجنگ ڈائریکٹر سرپرست سیال آمان دی طرف جی میں اکتر نوکر نہیں مجھے 100 روپے دے انعام حسرت لائی دا بہت بہت شکریہ جی راجا محمد اشرف صاحب جگہ صاحب آپ بیٹھو تحسین خان یا زیر آپ مجھرا جگہ اگر آئے ہیں تو تیرے مہمان ہیں آپ کے مل لو بہت اچھا وسیم بہت اچھا آپ سکون جی اس علاقے رمائن آج کی رائے سردار انصر خان کو فیصل بھٹی شاہ بابا ہے گوڑ جی محمود الحسن کنجیار نیا ریاض کلی آرہ میر خان بلک سردار انصر ویری گوڑ آؤ جی آجا گوڑ چوٹی بہت اچھا نوٹ اگر میٹ میں ٹھیک ہے اچھی ٹرائی جمیل ڈبل آؤٹ بھی سیون فائیو جی 7-5 پہ ٹائم آؤٹ مونگلی ابڑی لال بھائی مونگلی ابڑی بھائی چلو
خلید ساری اور جناب فضل ظہیر صاحب اپنی ٹیم تیار رکھو جی مہربانی کر کے آپ ٹکا مار خال کیا اللہ کماڑی لات ضلع سرگوڑا حاجی گیر کیا بھائی حاجی تکڑا ہو گیا حاجی محمد خان مل گئی نثار بھی آپ تک دینا تھا نتیجہ جناب کے سامنے علاقہ پورا پوری وادی کشمیر پورا پنجاب پاکستان اکٹھا کر کے سموٹ کی گراؤنڈ چلایا خود ان بال کا من ہوا سپر کو سگی بات موڑی چھوٹی اور
سماج اسلام آباد پولیس گول چوکی انتظامیہ واہ جی صاحب اور اچھا محمود الحسن گیا سردار ہم سب افضل بھرو کا ہے میں نظر پوائنٹ کتنے ہوئے جی ایک تین جی اٹھ دس کا مقابلہ دوسری ہے چلے